تو بہرحال وہ منافق جو ہے اس کی صفت ہے، وہ وعدوں پر ایمان نہیں رکھتے. اسی طرح 17ویں صفت، لوگوں کے ڈر سے گناہ کرتے ہیں، گناہ نہیں کرتے لیکن جب اکیلے ہوتے تو گناہ کرتے ہیں. منافق کی صفت کیا ہے؟ جب لوگوں میں ہوتے تو گناہ نہیں کرتے، نہیں بھائی لوگ دیکھ رہے ہیں، جب لوگوں سے نکل جاتے ہیں تو برابر گناہ کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس بات کو سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 108 میں فرمایا اور کہا، وہ لوگوں سے چھپ جاتے ہیں اور اللہ سے نہیں چھپ سکتے، مطلب لوگوں سے چھپتے اللہ سے نہیں چھپ سکتے، وہ راتوں کے وقت جبکہ اللہ کی ناپسندیدہ باتوں کے خفیہ مشورے کرتے ہیں، اس وقت بھی اللہ ان کے پاس ہوتا ہے، ان کے تمام اعمال کو گھیرے ہوئے. مطلب منافق جب صحابہ میں ہوتا ہے تو نیک کام کرتے تھے اور جب اکیلے میں جاتے تو گناہ کرتے تھے. آج ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں، لوگوں میں ہوتے ہیں تو بڑی نمازیں ہیں، لوگوں میں ہے تو فوراً کوئی فقیرات و صدقہ کر رہے ہیں، اکیلے میں اگر ہے تو کوئی نماز نہیں، فقیرات و گالی دے کے کال دے رہے ہیں اس کو. تو لوگوں میں ہے تو نیکیاں کر رہے ہیں، لوگوں کی نظروں سے چھپ گئے تو گناہ کر رہے ہیں، ہوتا ہی نہیں ہوتا. اورنگ آباد شہر میں ہیں اور اورنگ آباد کے اندر لوگ ہم کو پہچانتے ہیں تو یہاں گناہ نہیں، لیکن ہم ممبئی پونا چل جائے تو پھر آپ دیکھ کے بولیں گے یہ وہی ہے کیا جو اورنگ آباد میں دیکھتے ہیں؟ ہاں یہ وہی ہے. ارے یار یہ تو یہاں عجیب ہو گیا. ہاں نہیں یہ تو چونکہ آپ یہاں کون پہچانتا اس کو، اب تم نے غلطی سے دیکھ لیا اس کو وہاں. تو لوگوں میں ہے تو نہیں نہیں گناہ نہیں کرنا، اس لیے کہ لوگ بول دیں گے، پہچانیں گے، کیا سوچیں گے، ہے نا. جب لوگوں میں نہیں ہے تو ہلنے سے گناہ کرتے ہیں یا لوگوں سے دور جاتے تو گناہ کرتے ہیں. تو یہ جو ہے منافق کی یاد رکھی صفت ہے کہ وہ لوگوں میں گناہ کرتے ہیں، اکیلے میں جو ہے لوگوں کے سامنے گناہ نہیں کر اکیلوں میں کر. اسی طرح 18ویں صفت جو منافق کی